वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में बातचीत हम जारी रखेंगे। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। JUI से आपका ताल्लुक है और उस कमेटी में भी बड़ा अहम किरदार अदा किया इन्होंने, जो 26वीं तरमीम की हो या इवन जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले से भी जो इस वक्त मामलात हैं, या जजेस की तैनाती और चीफ जस्टिस की तैनाती के हवाले से भी। कामरान मुर्तज़ा साहब, बहुत शुक्रिया आपका टाइम देने का। सबसे पहले तो बताइए कि आज JUI की मीटिंग भी हो रही है और सारे मामलात जो इस वक्त पाकिस्तान में आइनी और सियासी मामलात हैं आपस में बड़े मिक्स हुए हैं, और 26वें के बाद 27वीं 28वीं तरमीम की बात भी हो रही है, फिर जजेस की तादाद में इजाफे की बात भी हो रही है। तो आज क्या आपका एजेंडा रहा, क्या अहम फैसले हुए, ज़रा बताइएगा, फिर ज़रा बात को आगे बढ़ाते हैं। की मीटिंग चल रही है मजलिस शुरा की, और ये चलेगी शायद कल तक भी चलेगी। तो इंशाल्लाह उसमें एक तो मुल्की सूरत हाल है, पूरी मजमूई सूरत हाल, सियासी सूरत हाल और बाकी अमन की सूरत हाल, हर तरह की। और 26th अमेंडमेंट को भी जो है ना, हम उसको अपने उसमें इजलास में जो है वो देख रहे हैं, क्या खोया क्या पाया और क्या सूरत हाल थी जिसमें ये अमेंडमेंट हुई है। इसके अलावा दीगर पार्टी के हवाले से मामला सामने आएंगे, क्योंकि हमारे इंट्रा पार्टी इलेक्शन के बाद ये पहली शूरा की मीटिंग है, शूरा की तश्कील के बाद। तो इसमें काफ़ी सारे मामला जो है ना उसमें गौर होगा। अच्छा, 26वीं आइनी तरमीम का तजर्बा आपके सामने है और बहुत सी कमिटमेंट्स हुई, अगरचे वो ज़बानी थी सारी, शायद वो कुछ पूरी भी नहीं हुई। और अब हुकूमती हलकों की तरफ से ये कहा जा रहा है जी कि हमें अगर 126 तरमीम भी करनी पड़ी हम करेंगे। तो इससे हमें दिखाई ये देता है कि शायद पार्लिमान और अदलिया के दरमियान एक तनाव की कैफियत है, और हर सूरत के अंदर अदालत को या तो ताबे करने की कोशिश की जा रही है, या हुकूमत जो है कि अदालत से कुछ इस किस्म के फ़ैसले चाहती है या अपनी मर्ज़ी के वहाँ पे जजेस चाहती है, जो शायद अभी उनको वहाँ पे नज़र नहीं आ रहा वैसा माहौल जो वो चाहते हैं। आपकी फीलिंग्स भी यही हैं कि वरना तो 126 की क्या ज़रूरत है? जनरली तो आप सब बैठ कर, जब 18वीं तरमीम भी हुई तो बहुत सारी चीज़ें एड्रेस कर ली थी, फिर आपको अगर 2 4 5 साल में कुछ चीज़ फील होती है, वरना ये तो एक एक महीने 2 2 महीने के बाद तरमीम की बात हो रही है। तो ये तो लगता है कि जैसे पर्सन ये वक्त स्पेसिफिक चीज़ें हो रही हैं। देखिए, आखिरी तरमीम जो हुई थी मेरा ख्याल है 2018 में हुई थी, और 2018 से लेके फिर 2024 तक जो है वो इस अरसे में कोई तरमीम जो है नहीं हुई थी। यानी 25th अमेंडमेंट जो मुझे याद पड़ता है कि 2018 की है। तो ये अब 2018 वाली तरमीम जो है उस पे भी जो है ना वो शायद कुछ और हुआ होगा, और यहाँ पे जो है ना जो ओरिजिनली जो है 56 क्लासेस जो है इन्होंने इंट्रोड्यूस करवाई थी उसमें तरमीम, और वो रातों रात करना तो उसके आगे बंद बांधा गया। बंद बांधने के नतीजे में फिर महीना 1.5 महीना जो है ना कि मामला पार्टीज के दरमियान और बड़ा सख्त टेंस माहौल की रहा। अब हमने कोशिश ये की थी कि एक तो नुकसान जो है जो गवर्नमेंट करना चाह रही है निज़ाम का, वो कम से कम हो, कोई ऐसा नुकसान ना हो कि जिसको बाद में रिपेयर ना किया जा सके, या बिल्कुल पूरे निज़ाम का ही बेड़ा गर्क ना हो जाए। और दूसरा जो है वो हम अपने एजेंडे पे, जो पार्टी का एजेंडा था, उस पार्टी का मंशूर था, उसको आगे लेके चलना चाह रहे थे। तो हमने अपनी कोशिश के नतीजे में, मेरा ख्याल है इसको आप खुशफहमी भी कह लें, इसको आप गलतफहमी भी कह सकते हैं, मगर बहरहाल हमने जो है ना वो बहुत सारी चीज़ें जो बिटरनेस थी वो उसकी जो है ना वो ख़त्म करवाई, और कुछ अपना भी जो है ना अपने मंशूर के हवाले से भी 2 कदम आगे बढ़ गए। तो ये जो है ना चीज़ें जो ना हमने 26 अमेंडमेंट में लाई। अब 26 अमेंडमेंट के बाद या उसके इमीडिएटली बाद आप कह लीजिए, तो गवर्नमेंट को इत्मीनान नहीं हुआ। जब वो नताइज हासिल करना चाहती थी वो शायद हासिल नहीं कर पाई है। कम से कम लीजिए, या हमारा इम्प्रेशन क्या लीजिए यही है, मुतमिन नहीं है। तो अब जब मुतमिन नहीं है तो फिर अगेन जो है ना वो फिर अपने इत्मीनान के लिए वो जो लेफ्ट ओवर एजेंडा है या उसको पूरा करने के लिए, या जो इनसे गलतियां हुई हैं यहाँ पे उसको मजीद जो है ना उसको दुरुस्त करने के लिए उनके अपने तय, तो वो कोशिशें जारी हैं उनकी, और देखते हैं कि अब मामला किस तरफ जाते हैं आगे। कामरान साहब, आप एक सियासतदान के साथ साथ जो है कि वो कानूनदान भी हैं, सुप्रीम कोर्ट बार के प्रेसिडेंट भी रहे हैं, वकला की नुमाइंदगी करते हैं आप। ये जो आपने कहा कि लेफ़्ट ओवर एजेंडा या कुछ ख्वाहिशात या कुछ ऐसी चीज़ें जो शायद वो पाया तकमील तक नहीं पहुंच सके जो उनके इरादे, तो आपकी असेसमेंट क्या है कि वो क्या करना चाह रहे हैं, और इससे क्या वाकई जो रियासत के सतून हैं 2 बुनियादी, बल्कि 3 ही कह लें, एग्जेक्टिव और पार्लियामेंट इस वक्त एक तरफ दिखाई दे रही है और अदलिया दूसरी तरफ, तो इसके अंदर कोई तसादुम नहीं पैदा हो जाएगा?
یا ہو چکا ہے؟ دیکھیے ایگزیکٹو ہی ایگزیکٹو ہے، پارلیمان تو یہ شاید جو ہے نا وہ اپنا ذہن استعمال نہیں کر رہا، جو ایگزیکٹو کی طرف سے آتا ہے یا پارلیمان کا وہ حصہ جو ایگزیکٹو میں جو طرف سے آتا ہے اس کو اسی حالت میں جو ہے منوان قبول کر لیا جاتا ہے، اور بعض اوقات جو ہے اس کے اوپر مائنڈ بھی اپلائی نہیں کیا جاتا، تو یہ خطرناک ہے، بلکہ خطرناک سے زیادہ خوفناک ہے۔ اس وقت ہر طرف ایگزیکٹو ہے، اور ایگزیکٹو اپنا پورا ایجنڈا جو ہے وہ مکمل کرنے کے در پہ ہے۔ یہ جو کچھ لے کے آگے چل رہے ہیں، یہ اب تک جو کچھ کیا انہوں نے، یہ 26 کے حوالے امینڈمنٹ کے حوالے سے آپ نے دیکھا کہ اس میں جو ہے نا کوئی ایسی چیز جو ہے وہ نہیں ہے جو عام عوام کے فائدے کے لیے ہے، جو کسی طبقے کو اس کو مطمئن کرتی ہو، ماں سوائے ان ترامیم کے جو 5 ترامیم ہماری طرف سے تھی، ہم نے کسی حد تک جو ہے نا اپنے ووٹر کو مطمئن کرنے کی کوشش کی ہے۔ باقی ان کے پارٹ پہ آپ دیکھیے تو ان کا کوئی ووٹر جو ہے نا اس سے کوئی میرا خیال ہے سیٹسفائی نہیں ہوتا، اس کو اگر انڈیپینڈنٹلی آپ دیکھیں، اور نظام میں بھی انہوں نے نقب تو لگانے کی کوشش کی ہے، اب وہ سسٹم اس طرح سے نہیں رہا، اور پھر اس کے بعد جورسپروڈنس جب ڈیولپ ہوتا ہے، آپ کورٹ کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں، تو جب جورسپروڈنس ڈیولپ ہوتا ہے اس میں کئی سال لگ جاتے ہیں، بلکہ دہائیاں لگ جاتی ہیں، تو اب جو کچھ نیا کرنے کی کوشش کی گئی ہے، گو کہ اس لاس کو ہم نے بچانے کم سے کم کرنے کی کوشش کی ہے، مگر پھر بھی جو ہے نا وہ کیسز کو جو اس کا ڈسپوزل ہے وہ مزید جو ہے نا ٹائم لے گا، نہ سے جو ہے نا وہ کمی ہو جائے گی یا بہت جلدی ہو جائے گی۔ اب اسی تسلسل میں انہوں نے پھر ججوں کی تعداد بڑھانے کی جو ہے نا وہ کوشش اٹمپٹ کر ڈالی ہے، اس کے پیچھے چاہت یہ ہے کہ کسی طرح سے اتنے ججز ان کے اپنے ہوں تو عدالت بظاہر میجارٹی لگے، یا جب معاملات ان کے سامنے آئیں یا ان کے سامنے لے کے جایا جائے کسی طرح کنٹرول میں رہیں، تو جو حکومتیں یہ کوشش کرتی ہیں بظاہر تو وہ طاقت حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہیں، مگر انفیکٹ ان کے اندر ایک کمزوری پیدا ہو گئی ہوتی ہے، اور وہ اس کمزوری پہ قابو پانے کی کوشش کرتی ہیں، اور جب اس کمزوری پہ قابو پا رہی ہوتی ہیں تو مزید کمزور ہوتی جاتی ہے۔ یہ چیز بتائیے گا کہ آپ نے بھی آپ نے کہا کہ کیا کھویا کیا پایا، آپ کی شورا بھی یہ اس کا انالیسس کرے گی بطور قانون دان جو ہے، کہ آپ نے بھی آپ کی گفتگو سے اندازہ ہوتا ہے کہ کچھ چیزیں نہ چاہتے ہوئے بھی آپ کو 26ویں ترمیم میں سپورٹ کرنا پڑا، اور کچھ چیزیں آپ نے، اور وہ شریعہ سے متعلق یا ربا سے متعلق تھیں، اور وہ بہت پہلے ہو جانی چاہیے تھی لیکن بہت تاخیر سے ہوئی، چلے اچھی چیزیں بھی ہوئی ہیں۔ ابھی جو آگے آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اگر دوبارہ فرض کریں یہ 27ویں 28ویں یا آگے اور مزید بڑھتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی آپ کے اوپر پھر دوبارہ سے اسی طرح سے دباؤ آئے گا، مذاکرات ہوں گے، سارے معاملات ہوں گے، تو پھر آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ دوبارہ کیا آپ اسی پوزیشن پہ آ جائیں گے یا آپ کی پوزیشن ذرا ڈفرینٹ ہوگی؟ دیکھیے جو لیفٹ اوور ایجنڈا ہے اس کو تو ہم نے اس وقت بھی ریجیکٹ کر دیا تھا، اور اس کے اوپر ہم نے کسی قسم کی بات کرنے سے بھی انکار کر دیا تھا، ہمارے پر ہر طرح کا پریشر تھا، بلکہ شاید ممکن ہے کہ آپ تصور بھی نہ کر سکے کہ کس طرح کا پریشر تھا ان سارے معاملات میں، مگر اس پریشر کا الحمدللہ مقابلہ بھی ہوا، اور اس کے بعد ان کو بچا کے معاملات کو نکل بھی گئے اس سے۔ آپ اگر دوبارہ اٹیمپٹ ہوگی تو یہ ان کے ذہن میں رہنا چاہیے، یہ ضرور ممکن ہے، یا بھی ممکن تھا کہ ان کے پاس انہوں نے بندے پورے کر لیے ہوئے تھے توڑ کے، اور جو بندے پورے کر لیے ہوئے تھے توڑ کے دوسری پارٹیوں کے، اس کے نتیجے میں وہ امینڈمنٹ کروا بھی سکتے تھے، مگر سوال پھر لیجیٹیمیسی کا آ رہا تھا کہ وہ لیجیٹیمیسی کہاں سے لائیں گے، یہ تو سب کو پتہ چل گیا تھا کہ بندے توڑے ہوئے ہیں اور بندے پورے بھی ہیں، مگر بظاہر تو پھر اس کے اوپر جو ہے نا سوالات اٹھتے رہتے۔ ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ جی ایک تو ہمارا اپنا ایجنڈا یہ اسلامک پروویژنز کے حوالے سے، اور دوسرا جو ہے نا وہ لاس کو بالکل کم سے کم کرنے کے لیے جس دن یہ لے ہوا ہے اور یہ پاس ہوا ہے 26 امینڈمنٹ والا بل، اس دن بھی گورنمنٹ کے پاس 3 ڈرافٹ تیار پڑے ہوئے تھے، اور یہ کنوے کیا گیا تھا آفیشلی آپ کہہ لیں، مگر غیر رسمی طور پہ بھی ہے وہ کہ ٹیلی فونکلی جو ہے نا اس کو کنوے کر دیا گیا تھا کہ اگر آپ نہیں ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے پھر وہ ایجنڈا نہیں ہوگا جو آپ کو دکھایا گیا تھا، وہ ترمیم نہیں ہوگی جو آپ کو دکھائی گئی تھی۔ تو پھر ظاہر ہے یہ پارلیمانی سسٹم ہے، آپ نے جتنا ہم کو ووٹ دے کے جتنا پارلیمان کے اندر لائے ہیں، ہماری طاقت بھی اتنی ہے، اس طاقت کو بہرحال ہم نے اپنے طور پہ بہتر طور پہ استعمال کرنے کی کوشش کی ہے۔ جس انداز میں یہ ترمیم کروائی گئی تھی، جو بندے توڑنے کی بات ہوئی، آخری آپ سے کویشچن ہے، 1-1.5 منٹ ہی ہمارے پاس مزید ہے، تو اگر یہ دوبارہ صورتحال ہوتی ہے تو لاسٹ ٹائم بھی آپ نے کہا تھا کہ آپشن ہمارے پاس پھر سڑکوں پہ جانے کا ہوگا،
تو کیا ابھی بھی آپ کے پاس وہ آپشن رہے گا اور آپ آ جائیں گے پھر؟ دیکھیے یہ ممکنات میں ہوتا ہے، مگر یہ ون آف دی آپشن ہے، مگر اس کا فیصلہ جو ہے وہ پارٹی کے ادارے کرتے ہیں۔ یہ بات ہو سکتی ہے، فرض کرو کہ کل ہمارے بندوں کے اوپر جو نا وہ ایسی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے جیسے پی ٹی آئی کے لوگوں پہ یا پی این پی کے لوگوں پہ یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے، اور اسی طرح سے جو نا یہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں ہمارے لوگوں کے ساتھ، پھر تنگ آمد پہ جنگ آمد، پھر یہ ہو سکتا ہے، ممکنات میں ہے، اس کو رول آؤٹ نہیں کرتے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب ہمارے سے بات چیت کر رہے تھے کہ اس وقت جو پاکستان کا حال ہے، جو ترامیم کی گئی ہیں اور جس انداز کے اندر مزید ترامیم کرنے کا حکومت ارادہ رکھتی ہے، اس کے اوپر بات چیت کر رہے تھے۔ ناظرین، آج تک اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔